اللہ اللہ ذات مصطفیٰ. اگر شیر سمجھ میں آئے گا یہ ضرور سبحان اللہ کہے گا سچائی ہوگی تو دعاؤں سے نواز کے حاضر ہوں گے کہ اللہ اللہ ذات مصطفیٰ جس میں صدا بلند شان ہے. اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس میں صدر بلند شان ہے. کس میں صدر بلند شان ہے. کس میں صدر بلند شان ہے. اللہ اللہ ذات مصطفیٰ کس میں صدر بلند شان ہے. اس صدر بلند شان ہے. اللہ اللہ ذات مصطفیٰ اس صدر بلند شان ہے. اس صدر بلند شان ہے.
زبان ہے کائنات بے زبان ہے میرے مصطفیٰ کے سامنے کائنات بے زبان ہے اور شیر جی کا ہم دادا فرمائے دقت دیو نہیں آپ کو بتا دیجیے گا ہم اپنی جگہ لے لیں گے ہمیں آپ کو اچھا لگے گا ضرور آپ کو نوازے گا ہم آپ کے ساتھ مکمل جب جب مصطفیٰ کے آس پاس ہو جب محبتوں کے ساتھ کہہ رہی ہوں یا رسول اللہ پورا مجمع اپنے ہاتھوں کو فضا میں لگانا جانا یا رسول اللہ ماشاءاللہ میں اپنی بات بتا رہا ہوں میں جب سے مجمع میں ہوں اور آج میں اپنی مطلب یہ پہلی بار یہ ایسا ایگزام دیکھا اور پہلی بار اتنا مجموعہ کو دیکھا بیدار ہوتے ہوئے بھی اپنی محبتوں کے ساتھ ساتھ سنتے ہوتے میں امر ڈوبا میں بہت پروگرام کیا مگر آج دکھن محلہ میں پہلی بار ہے پروگرام اور پہلی بار اتنا مجموعہ کو میں نے دیکھا ہے اور اتنی حقیقت اتنی محبت میں نے آپ نے دیکھا ہے جن کو فخر پارسائی ہے جن کو فخر پارسائی ہے وہ کہاں رہیں گے حشر میں جن کو فخر پارسائی ہے جن کو فخر پارسائی ہے جن کو فخر پارسائی ہے وہ رہا رہیں گے حشر میں وہ رہا رہیں گے حشر میں شاید
میں نے آپ کا وقت زیادہ لے لیا اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. بس آخری شعر حاضر کر کے اپنی جگہ لے لیتا ہوں. اللہ کا فرمان ہے ان کے سر پاک کے لیے سو کے پاس جانا دیجیے. ان کے سر پاک کے لیے ان کا سلسلہ تو